وظیفہ رسالہ کی رات کو سمن کنے پہلے محمد رسول اللہ احمد رسول اللہ محمد رسول اللہ احمد رسول اللہ اے دوہیں نبی سید اس مبارک محمد رسول اللہ احمد رسول اللہ ہیک نانت پڑھ کے پوری تسبیح ایک سو ہیک مڑ کے یعنی تسبیح ہوئے پڑھ کے سونے اللہ کنے دعا مانگ کے سم آج میں تک جو سیدہ دیا اے سارا خان قیدہ اے سارے سلسلے دا اے الحمدلہ وظیفہ ہے کہ ایسے برکات ہیں کہ موت کے پہلے اللہ تبارک و تعالی حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمیشن ہے اور اگر قرضہ ہے موت کے پہلے اللہ صحیح ایسے غیب کے انتظام فرما دے سن کہ تیرا قرضہ نہ ویسی موت کے پہلے اللہ سے اپنے سونے محبوب کا دیدار نصیب فرمیشن اور رزق دے برکت برکت ہوئے سی اور 70 مرتبہ صبح دی نماز کے بعد اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز یہ پڑھا کر تاکہ اللہ نال تھوڑا جا رجوع کر زیادہ پریشانی ہوئے میں اپنا تیرے طریقہ دسنا پیا جڑا میں کرے نا رات نو رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھ سبحان صلاۃ التوبہ پڑھ صلاۃ الشکرانہ پڑھ بندے آ کے حضرت جی صلاۃ آخری گال بھائی ختم صلاۃ التوبہ ہی پڑھو صلاۃ الشکرانہ ہی پڑھو صلاۃ الحاجت پڑھو شیر کی ویسن میں کہ کوئی نہیں تبدیلی ہی بدی ہے تبدیلی دا دور ہے غریب عوام جڑی ہے مہنگائی دے پس گئی ہے لیکن تو بھی ہوں یوں کچھ اپنا گانا پیر صاحب کو شارٹ کٹ عمل ہو رہی ہے چلو ہوں تبدیلی دا دور ہے میاں اللہ غفور رحیم ہے جڑے حال اک سب جڑے ویلے سب رب سن دے لیکن رب قبول بھی کرے دے رب نیندا بھی ہے کیویں چا کر رات نماز صلاۃ التوبہ و صلاۃ الحاجت و صلاۃ الشکرانہ تری نی ہے کٹھے تک ایک ٹکٹ ترائے شو ہے پر دو رکعت پر سمجھ نہیں تو سمجھ نہیں جائے ہے بھاگ گیا جب سمجھ نہیں اپ اچھا اچھا یہ اپ کڑا کے ساتھ سمجھ نہیں اللہ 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 اللہ